साबिक गवर्नर साहब की फैमिली करवाती रही, मौजूदा गवर्नर साहब करवाते रहे, और कौन कौन लोग हैं जो आपसे करवाते हैं? मौजूदा हमारे यहाँ पर जो युगंडा के एम्बेसडर हैं वो करवाते हैं। जो हमारे रेगुलर पेशेंट्स हैं वो अपनी बेटियों को हमारे पास भेजते हैं कि इनका फेशियल हिजामा करें, तो वो 2 से 3 माह पहले हम उनका हिजामा करते हैं और शादी से 1 माह पहले हम उनका हिजामा करना छोड़ देते हैं। तो उनके ऊपर, उनके चेहरे के ऊपर बहुत कुदरती एक निखार आता है, मेकअप की ज़रूरत नहीं रहती। 4 माह के बच्चे से लेके 92 साल के बुजुर्ग तक का हिजामा किया हुआ है। चांद की जो मसनून तारीखें हैं जिनमें जो लूनर मून की वो 17, 19, 21 उनमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करवाना पसंद किया है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मैं हूं फ़ारूक शहबाज वड़ाइच। हिजामा बड़ा इन दिनों मारूफ है, लोग इसके बारे में बड़े बड़े सवाल करते हैं, लेकिन मेरे साथ मौजूद हैं इमरान नादिर साहब जो पिछले 31 सालों से हिजामा कर रहे हैं, और सिर्फ आम लोगों का नहीं, बड़े बड़े सियासतदान, ब्यूरोक्रेसी, यहाँ तक कि साबिक गवर्नर पंजाब की फैमिली, मौजूदा गवर्नर पंजाब, इन्हीं से हिजामा करवाते हैं। इनके पास ऐसा क्या है और इस हिजामे की क्या अफादियत है? इमरान साहब ये बताएं कि बड़े बड़े लोग ये हिजामा करवाते हैं, कि तरीका इलाज क्या है इसमें? ये तरीका इलाज जी ये सुन्नत है, और सुन्नत पे अमल करना हर बंदे की ख्वाहिश है, और इससे ये फ़ायदा होता है कि आप फ्रेश रहते हैं, आप के अंदर से गलाजत निकल जाती है, जो एक डेड सेल्स आपके जिस्म के अंदर जमा हो गए हुए हैं वो निकल जाते हैं, और मुख्तलिफ़ बीमारियों के लिए मुख्तलिफ़ जगहों पे पॉइंट लगते हैं, मुख्तलिफ़ मसाइल के लिए भी इसमें होते हैं। इसके अलावा अगर बंदे को कोई बीमारी नहीं है फिर भी वो अपना जनरल हिजामा करवाता है, उसमें हम 10-11 पॉइंट्स लगा देते हैं, उससे उसके जो हमारे अंदर के इंटरनल सॉफ्ट ऑर्गन्स हैं जो हमारे रिब केज के अंदर हैं वो सारे क्लियर हो जाते हैं, साफ़ हो जाता है उनको। ये साबिक गवर्नर साहब की फैमिली करवाती रही, मौजूदा गवर्नर साहब करवाते रहे, और कौन कौन लोग हैं जो आपसे करवाते रहे? सर जी वो दीनदार बहुत से दोस्त हैं, मेरे उस्ताद हैं, वो करवाते हैं। इसके अलावा बिजनेसमैन हैं, फिर इसके अलावा मुख्तलिफ़ मुल्कों के एम्बेसडर, अल्लाह का शुक्र है कि वो करवाते हैं। उसमें ये इसके मलेशिया के एम्बेसडर, फिर ऑस्ट्रेलिया के एम्बेसडर, फिर इसके अलावा अल्लाह आपका भला करे मौजूदा हमारे यहाँ पर जो युगंडा के एम्बेसडर हैं वो करवाते हैं। अल्लाह का शुक्र, अल्लाह ने इज़्ज़त दी हुई है। कैसे लोग यकीन कैसे कर लेते हैं कि आपने तो कट लगाने होते हैं उनके जिस्म पे? तो लोग, ये बड़ा मुश्किल होता है, सेंसिटिव काम है, और फिर जब बड़े लोग होते हैं तो उतना ही ये मुश्किल हो जाता है। जी पहले तो ये मुश्किल था, पहले तो हमें तोते की तरह सारा कुछ रटा हुआ सबक दोहराना पड़ता था, मगर अब जब से ये पिछले ओलंपिक्स हुए तो उसमें वो उन्होंने देखा कि एक ही दिन के अंदर 2-3 रिकॉर्ड बने, और उसके पीछे उसकी कमर के ऊपर स्विमर था, तो उसकी कमर के ऊपर वो हिजामा के पॉइंट्स लगे हुए थे, तो उससे हमें बड़ा फ़ायदा हुआ। मगर फिर जब ये बताते हैं कि यह सुन्नत है, तो वो फिर सुन्नत जब उनको कहते हैं तो वो कहते हैं कि अब हमें कोई डर नहीं, अब आप हमें ट्रीट करें, ये सुन्नत के मुताबिक हमारा इलाज होना चाहिए। मुसलमानों के अलावा भी लोग करवाते हैं ये? हज़रत अल्लाह का शुक्र है कि ये सुन्नत जो है मुसलमानों के अलावा भी बहुत सारी कौमें करवाती हैं, और ये एक ऐसी सुन्नत है कि जिसको रिपीट होता रहना चाहिए, 3 से 4 माह बाद इसको करवाते रहना चाहिए। और एक माह में कितनी मरतबा आप करवा सकते हैं मैक्सिमम? इशू पे डिपेंड करता है कि बाज़ औक़ात तो हमें एक बीमारी के लिए 3 दिन के बाद भी करना पड़ता है, मगर वो बीमारी पे डिपेंड करता है। अमूमन 15 से 20 दिन का गैप होता है, बाज़ औक़ात महीने का भी गैप होता है। बेहतर दिन कौन से हैं करवाने के? चाँद की जो मसनून तारीखें हैं जिनमें जो लूनर मून की वो 17, 19, 21 उनमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करवाना पसंद किया है। उनमें करवाने का फ़ायदा ये होता है कि जो बीमारी, वही रेगुलर चैनल जो हम लोग कर रहे होते हैं और उन्हीं दिनों में वही चैनल करते हैं तो अल्लाह शिफा दे देते हैं। सुन्नत पे अमल करने पे अल्लाह शिफा देते ही हैं। आप ये खुद करते हैं और आपने अपने बच्चों को भी ये सिखा दिया, क्या वजह बनी कि आपने उनको भी ये सिखा दिया? वो उसकी वजह ये है कि मैं अपने लिए, अपने ऊपर तो एप्लीकेशन नहीं कर सकता, तो मैं फिर अपने बच्चों से, अपने घर वालों से करवा लेता हूँ। और एक बड़ा अच्छा हुनर है ये, और हुनर का ये है कि ये आपको कहीं गिरने नहीं देता। खुद आपने कहा कि पिछले कई सालों से आपके घर भी बीमारी का कोई किसी ने रुख नहीं किया, बीमारी ने, इसकी वजह आप हिजामा कोई समझते हैं? जी बिल्कुल जी, पिछले 9 साल से मैं बाकायदा, मेरे उस्ताद हैं उस्ताद अरशद कमाल साहब, बड़े प्यारे इंसान हैं, बड़े प्यारे, अल्लाह ने उनको नवाजा हुआ। तो मैं जब से उनके साथ अटैच हुआ हूँ, मैं उनसे बीमारी के पूछ लेके कि सर ये मेरे घर में ये प्रॉब्लम आया, सर दर्द है जैसे, तो वो हम लोग उसके ऊपर, सर के ऊपर अपने एप्लीकेशन करवाते हैं कब्ज़ की, और अल्लाह का शुक्र है वो दर्द वगैरह ख़त्म हो जाती है, नींद नहीं आ रही। मेरे घर में ये नहीं कि
صرف نزلہ زکام ہی رہا, میرے گھر میں ٹائیفائڈ تک ہوا اور ڈائریا بھی ہوا. تو وہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم ہجامہ سے ہی سارا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. 31 سال ہو گئے ہیں, کتنے لوگوں کا کر لیا ابھی تک آپ نے ہجامہ؟ سر جی اگر تقریباً 10,000 کے قریب میں پیشنٹ کر چکا ہوں, اور صرف ایک پیشنٹ ایسا تھا کہ جو دوبارہ نہیں آیا. وہ بس وہ 3 دن کے بعد اپنا ڈائلسس کروا رہا تھا. وہ اس کا بہت کرونک اسٹیج پہ پہنچ چکا ہوا تھا, اور چلو شکر ہے کہ وہ اس کی سنت تو پوری ہوئی. آپ نے کوئی اپنی جگہ نہیں بنائی, آپ لوگوں کے گھروں میں جا کے کرتے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ بس میں ذرا تھوڑا سا آزاد طبیعت بندہ, میں ایک جگہ پہ ٹک کے نہیں بیٹھ سکتا. یہ بڑے بڑے لوگ جب کرواتے ہیں, اس کا کیا معاوضہ کیا آتا ہے؟ مختلف لوگوں سے جتنا امیر ہو اس سے اتنے زیادہ پیسے لیتے ہیں؟ نہیں جی, بس اس کو رہنے ہی دیں, اس کا سیکرٹ ہی رہنے دیں. لوگ خوش ہو کے زیادہ پیسے بھی دیتے ہیں. بالکل بالکل, اللہ کا شکر ہے, میرا بریڈ اینڈ بٹر اسی سے چلتا ہے. ہاں جی الحمدللہ, اور اللہ مجھے اپنے راستے پہ مزید خرچنے کی توفیق بھی دیتا ہے, تو وہ اسی راستے سے آتے ہیں, اللہ کا شکر ہے. ہجامہ کے بارے میں بہت سی باتیں آپ نے سن رکھی ہیں, یہ بڑا فائدہ مند ہے اور یہ سنت نبوی بھی ہے. تو ہم نے سوچا کہ آج ہم یہ خود بھی کروا کے دیکھتے ہیں کہ یہ کیسا فیل ہوتا ہے آپ کو یہ کروانے کے بعد. تو چلیے کرواتے ہیں. یہ پوائنٹ عموماً 1 نمبر کنسیڈر کیا جاتا ہے, اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ یہاں پر آ کے ہمارا دماغ اور حرام مغز جڑتا ہے, اس کو سنت پوائنٹ میں کنسیڈر کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ یہ جو میں پوائنٹ لگانے لگا ہوں, اس کو بھی سنت پوائنٹ میں کنسیڈر کیا جاتا ہے, کیونکہ وہ حدیث شریف کا مفہوم ہے 2 مونڈوں کے درمیان میں یہ لگایا گیا. اس کے علاوہ یہ جو میں پوائنٹس دونوں لگانے لگا ہوں, ان کو ہم لوگ آپس میں سمجھانے کے لیے یا یہ امیونٹی بوسٹر کے طور پہ کام کرتے ہیں. اور بعض لوگوں کو ایسیڈیٹی کا جیسے ایشو ہوتا ہے, تو یہ پوائنٹ جو ہے ایسیڈیٹی کا, یہ معدے کے اوپر لگتا ہے. جنرلی کر رہا ہوں میں ان کا, تو اس وقت میں ان کے ایک یہ لیور پہ لگا دیتا ہوں, کیونکہ لیور سب سے بڑا ہمارا انٹرنل آرگن ہے. کپ اپلیکیشن کر دی ہے, تو اب ہمیں اسے 2 سے 3 منٹ انتظار کرنا ہے. یہ دیکھیں ویکیوم ہونے کے بعد نا یہ اتر نہیں رہا. آپ اسے اٹھانا چاہیں, اتارنا چاہیں تو یہ اترتا نہیں ہے. ویٹ اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ سارے جسم کے جو جہاں پر لگا ہوا ہے ادھر سے ٹاکسنز یہاں پر اکٹھے ہو جائیں. اس سے ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہماری سکن 70% تک سن ہو چکی ہوتی ہے, تو اس سے جب ہم اسکریچ کرتے ہیں تو پیشنٹ کو یہی لگ رہا ہے کہ یہاں پر پینسل پھیری جا رہی ہے, اسکریچ کا کوئی تکلیف نہیں ہوتی. یہ اب میں ان کو ہلکا ہلکا اسکریچ کر رہا ہوں. ان سے اسکریچ کی ہلکی سی چبھن ہوتی ہے, اس سے کوئی تکلیف نہیں ہوتی, کیونکہ 70% تک سکن جو ہے وہ سن ہو چکی ہے. آپ حضرت آیت الکرسی کا ذکر کریں. روزے کی حالت میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کروایا, اور احرام کی حالت میں بھی کروایا. یہ ایسے علاج ہے کہ اس کے کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا, بلکہ روزے میں ہجامہ کرانے کے سنت پوری کرنے کا مزید ثواب ملتا. ہجامہ اس لیے ضروری ہے کہ ہر بندہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں پوری طرح صحت مند ہوں. کائنات میں سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر بندہ بیمار ہے. اس کے اندر بہت سارے مسائل ہیں, 6000 کے قریب کچھ لوگ کہتے ہیں. تو آج ویسے دوسرے اینگل سے اگر اسے دیکھا جائے تو آج جو خون بنا ہے اس کی بھی ایک ایکسپائری ہے. وہ اس کی جو ریڈ بلڈ سیلز ہیں اس کا 120 ڈیز ہے, وائٹ بلڈ سیلز ہیں وہ اس کے 13 سے 15 دن ہیں. تو ان کی ایک ایکسپائری ہوتی ہے, انہوں نے بھی ڈیڈ ہونا ہے. اور ان کو پھر مخصوص جگہوں پر جا کے نا وہ قدرت بٹھا دیتی ہے, یا فریش بلڈ جو ہے نا ان کو دھکیل دیتا ہے. وہ فریش بلڈ جو ہے وہ وین سے نکال کے ان کو سکن کی طرف دھکیل دیتا ہے. وہاں پر جب یہ جمع ہونا شروع ہوتا ہے تو جیسے میں اکثر کہتا ہوں کہ تازہ پانی بھی بدبو مار جاتا ہے. تو وہ ڈیڈ سیلز آلریڈی وہ ہیں ہی ڈیڈ, تو جب وہ وہاں پر اکٹھے ہوتے ہیں تو پھر ادھر مختلف مسائل جنریٹ ہونے شروع ہوتے ہیں. جیسے فرض کریں خدا نہ خواستہ کسی کے گھٹنوں میں جمع ہونا شروع ہو جائے تو گھٹنوں کی تکلیف ہو جاتی ہے. جگر پہ آنا شروع ہو جاتا ہے, جگر کا کام کم ہونا شروع ہو جاتا ہے, یعنی اس کے اوپر بوجھ آنا شروع ہو جاتا ہے. اسی طرح لنگس پہ آ جائے تو وہ بندے کو دمے کا شکار ہو جاتا ہے. تو یہ اللہ نے ایک ایسا عجیب علاج جو تمام انبیاء میں یہ کامن علاج ہے, اس کی سنت بھی پوری ہوتی ہے اور تمام انبیاء کی سنت بھی اس میں شامل ہو جاتی ہے. تو اس میں اس جگہ مخصوص جگہوں سے ہم لوگ گند باہر نکال لیتے ہیں, وہ بندہ فریش ہو جاتا ہے. ایک حدیث شریف ہے جس کا مفہوم ہے کہ تمام انبیاء کی یہ کامن سنت, تمام انبیاء میں
5 چیزیں ایک حدیث شریف کے مفہوم کے مطابق کامن ہیں: حیا، خوشبو، مسواک، بردباری اور حجامہ. تو یہ بہت زبردست علاج ہے. اس میں الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم لوگ ہیپیٹائٹس کا، کینسر کا اور پچھلے سال ایڈز تک کے پیشنٹ ٹریٹ کر چکے ہیں جو اب بالکل ٹھیک ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ 4 ماہ کے بچے سے لے کے 92 سال کے بزرگ تک کا حجامہ کیا ہوا ہے اور اللہ نے انہیں شفا دی ہے. جی خواتین بہت کرواتی ہیں، اور خواتین کے لیے جو ہماری فیمیل تھراپسٹ ہیں، جیسے میری بیٹی کرتی ہے، میری وائف کرتی ہے، وہ مستورات کرتی ہیں. ٹھیک ہے، وہ ان سے بات میں کرتا ہوں، مگر ان کا حجامہ جو ہے وہ مستورات ہی کرتی ہیں. مستورات اکثر ہمارے پاس آتی ہیں جو اپنا چہرے کا گلو کا جن کو فکر ہوتی ہے، تو اس کے لیے ہم لوگوں نے ان کا فیشل حجامہ کا ایک چینل بنایا ہوا ہے. اس سے یہ کہ وہ جو فیشل نرو ہماری گزر رہی ہے وہ کلیئر ہو جاتی ہے. جب وہ کلیئر ہوتی ہے تو ہمارے چہرے کے اوپر قدرتی ایک نکھار آتا ہے. زیادہ تر جو ہمارے ریگولر پیشنٹس ہیں وہ اپنی بیٹیوں کو ہمارے پاس بھیجتے ہیں کہ ان کا فیشل حجامہ کریں. تو وہ 2 سے 3 ماہ پہلے ہم ان کا حجامہ کرتے ہیں، اور شادی سے 1 ماہ پہلے ہم ان کا حجامہ کرنا چھوڑ دیتے ہیں. تو ان کے چہرے کے اوپر بہت قدرتی ایک نکھار آتا ہے. میک اپ کی ضرورت نہیں رہتی، مگر وہ پھر بھی میک اپ کروا ہی لیتی ہیں.